खुशामदीद ख्वातीन हज़रात, आप देख रहे हो नारवा लिटरेरी सोसाइटी और मैं हूँ आपका मेज़बान नारवा वाला। आज के इस पॉडकास्ट में बात करना चाहूँगा मोहतरम रियाज़ सर के साथ। रियाज़ अहमद शेख साहब जो हैं ये डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में बहैसियत एक टीचर काम करते हैं। आज मैं एक्सप्लोरेशन के लिए आया था इधर प्रताप स्वामी टेम्पल जो कि तापर में वाक़ा है। तो खुशकिस्मती ये है कि मुझे यहाँ पे रियाज़ साहब मिले। तो ये भी मेरी तरह हिस्ट्री नर्ड है, हिस्ट्री को पढ़ते हैं, कल्चर को पढ़ते हैं, आर्ट क्राफ्ट लिटरेचर को पढ़ना पसंद करते हैं। तो मैं सोचा थोड़ा इनके साथ भी बातचीत हो जाए इस हिस्टोरिक प्लेस के बारे में और आपके नज़र करना चाहता हूँ ये बातचीत। रियाज़ सर, आपका इस्तकबाल है नारवा लिटरेरी सोसाइटी पे। थैंक यू सर। आप बताएं सबसे पहले अपने बारे में थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रो दें ताकि हमारे जो व्यूअर्स हैं। जी जी मेरा नाम रियाज़ अहमद शेख है। मैं पेशे से एक उस्ताद हूँ। 2015 में मेरी तैनाती हुई महकमे तालीम में। उससे पहले मैंने कश्मीर यूनिवर्सिटी से PG MA इन साइकोलॉजी किया और उसके बाद मैंने थोड़ा सा काउंसलिंग में गया और कैरियर काउंसलिंग गाइडेंस वगैरह उस हिसाब से एज काउंसलर में काम कर रहा था। एक NGO एक है कश्मीर लाइफ लाइन एंड हेल्थ सेंटर जी, तो एज काउंसलर में वहाँ काम किया। एंड आफ्टर दैट मेरी अपॉइंटमेंट हो गई और फिर मैं तब से ओरिजिनली कहाँ से आप? ओरिजिनली मैं अपने आबाई गांव मेरा इजारा है। ओके इजारा। और उसके बाद मैंने हिजरत की कानिस्पोरा में। मैं आज पिछले 3 साल से रह रहा हूँ और तब से वहीं। आप हिस्ट्री के बारे में मैं सुनना चाहता हूँ आपसे, क्योंकि हिस्ट्री कल्चर आर्ट लिटरेचर इसके बारे में आपको भी काफ़ी सारी, जहाँ तक मैंने आपके साथ गुफ्तगू की ऑफ द रिकॉर्ड, तो काफ़ी नॉलेज आप भी रखते हैं, हिस्ट्री की बुक्स भी पढ़ते हैं। आप अपने बारे में सबसे पहले बताइए, आप अपने रूट्स के साथ कितने कनेक्टेड हैं? मुझे ये चीज़ें बहुत फैसिनेट करती हैं। मतलब कश्मीर का कल्चर, कश्मीर का मतलब यहाँ का वेदर, यहाँ की हर एक बात से मुझे बहुत प्यार है, लगाव है। खासकर ये आर्कियोलॉजिकल साइट्स जो हैं इनके बारे में पढ़ना, इनके बारे में जानना बड़ा अच्छा लगता है। एंथुसियास्टिक रहता हूँ मैं। कभी भी मौका मिलता है तो मैं कोई मौका खोता नहीं हूँ इन चीज़ों के बारे में जानने में। मतलब किताबें जैसा आपने कहा, जो मैं कोशिश करता हूँ, जो मुझे मटेरियल मिले मैं पढूँ। यह खासकर राज तरंगनी है हमारे पास, रिनाउंड बुक है जी जी हमारे पास। ये रिसर्चर्स भी रिकमेंड करते हैं पंडित कलाम। इसी तरह से हमारे पास वाल्टर लॉरेंस साहब ने एक बेहतरीन किताब लिखी है वैली ऑफ कश्मीर। आई हैव गॉन थ्रू दैट आल्सो। बड़ा अच्छा लगता है मुझे। और मेरे फ्रेंड सर्कल में भी मेरे जितने भी सारे लोग जो हैं they are also voracious readers। yes I was taking pictures right now here and I was about to send them। मैंने कहा नहीं, अब थोड़ा आपके साथ बात करें, उसके बाद उनके साथ जी जनाब। सबसे पहले मैं यहीं इसी जगह के बारे में सुनना चाहता हूँ आपसे। ये कब कहाँ कैसे वजूद में आ गया? प्रतापादित्य एक राजा हुआ करते थे यहाँ पे कश्मीर। बहुत सारे राजा यहाँ पे हुआ करते थे। जैसे हम नॉर्थ कश्मीर की बात करेंगे, यहाँ पे मुश्करा है, वहाँ का मतलब जो किंग हुआ करता था। 3 किंग्स थे ये, किताबें लिखती हैं, हुश्का, जुश्का एंड कनिष्का। ओके। हुश्का जो हुश्कपुरा जो बाद में मुश्करा बना, उनके नाम से उन्होंने उसको तामीर करा। उनके नाम से ही वो शहर का नाम, शहर का नाम। हाँ, मुश्करा जो मॉडर्न डे इधर बारामूला में एग्जैक्टली हाँ। और शायद इस वक्त वो एक छोटे गाँव की शक्ल में सीमित। ये भी लिखते हैं हिस्टोरियंस, ये भी लिखते हैं कि बारामूला जो है मतलब उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसी को थी, मुश्करा। बिल्कुल। और जो श्रीनगर से जो कम्युनिकेशन थी वो हुश्करा के साथ ही थी। जी जी। तो हुश्का जुश्का और एक किंग था जिन्होंने वहाँ श्रीनगर में एक किंगडम को बनाया। और कनिष्का कानिस्पोरा जो हमारा आज प्रेजेंट डे कानिस्पोरा है। तो ये कनिष्क के ज़माने राजा कनिष्क ने वो कानिस्पोरा जो है वो ही वाज द फाउंडर ऑफ दैट प्लेस। एंड सो ये वाली प्लेस जो है ये 11th सेंचुरी BC में इसको उन्होंने बनाया, फाउंड किया। प्रतापादित्य एक किंग थे, उन्होंने इसको बनाया। और जैसे यहाँ पे समकारा वर्मन पटन या हमारा अवंती वर्मन परिहासपोरा, इसी तरह से तो ये सिलसिला चलता रहा। कौन कौन सी जगहों पे आप गए? चूँकि आप कह रहे हैं कि हिस्ट्री लवर हैं, आप हिस्ट्री पढ़ते हैं और साथ साथ एक्सप्लोर भी करते होंगे, ऑन ग्राउंड देखते भी होंगे किताबों, क्योंकि आज के टाइम में जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो भी यही कहते हैं कि वैसे तो आप उस्ताद भी ये काफ़ी अच्छे से जानते होंगे। देखिए कि
بالکل سر. کتابی دنیا سے باہر نکالنا ہے بچوں کو, آن گراؤنڈ ان کو. بچے وہی چیز سیکھتے ہیں جو آپ ان کو پریکٹیکلی دکھاتے ہیں. جی, when you expose them to situations like practical field میں لے جا کے آپ ان کو سکھائیں, وہ زیادہ بیٹر سیکھتے ہیں ان چیزوں سے. تو میں پہلے خود سیکھنا چاہتا ہوں, مطلب پہلے میں خود سیکھوں. میں جیسے آپ نے کہا کہ میں کہاں ایکسپلور ہمارا یہاں نارا ناگ کنگن میں ایک علاقہ ہے, وہاں پہ بھی ایسے ہی ایک ہسٹوریکل سائٹ ہے, مطلب وہ نا, تو وہ بھی اسی طرح سے ہے ایگزیکٹلی. ہاں, پریاس پورا جانے کی تیاری ہے انشاءاللہ انہی دنوں وہاں پہ ہے. ایکچولی ٹائم کم ملتا ہے, ہالیڈیز میں بس یہی پلان ہے. ہالیڈیز میں یہی پلان ہے, ہالیڈیز میں یہی پلان. اوکے جناب, آپ بتائیں کہ اس کے بارے میں کہ کتنا ضروری ہے, کہ کتنا اہم ہے ہیریٹیج سائٹس یا آرکیولوجیکل سائٹس کو ہمیں, خاص کر وی پیپل فرام کشمیر. اور کشمیر واز always the seat of learning since centuries. ہاں, ہم ہیون سینگ کی بات کریں یا اسی طرح بہت سارے جو اسکالرس ایک زمانے میں کشمیر آیا کرتے تھے, اور کشمیر کی اپنی ایک امپورٹینس تھی. فرسٹ مینuscript اگر بات کریں ہم, جیسے راج ترنگی کی بات کریں, آپ بتائیں کہ اس کی کیا اہمیت ہے ہمارے کشمیر. ہمیں انسان کو ہمیشہ اپنے روٹس جاننے کی کوشش کرنی چاہیے, مطلب میرے روٹس کیا ہیں. ہمارا یہ کلچر ہیریٹیج رچ رہا ہے, مطلب بہت سارے, جیسے آپ نے کہا کہ بہت سارے اسکالرس یہاں آئے ہیں. ہیون سین یہاں سے آئے تھے, اسی راستے سے جانے والے یہیں سے آئے, کاٹ روڈ سے آئے ہیں, یہیں سے اسی راستے سے. تب کاٹ روڈ نہیں تھا, یہ راستہ سمپل تھا. تو یہ, اور وشکرہ میں ہی پہلی انہوں نے وہ رات گزاری ہے وہاں پہ. جی. سو وہ اسی سلسلے میں آئے تھے سیکھنے کے لیے. جیسے آپ نے کہا سیٹ آف لرننگ اٹ یوز ٹو بی کالڈ, آج بھی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہسٹری کلچر کے ساتھ جڑے رہیں, کیونکہ آپ بہت کچھ سیکھتے ہیں اپنے ہسٹری سے, اپنے کلچر سے. یہ آپ کو ایک ڈائریکشن دیتا ہے. جب اپنے ہسٹری میں آپ جاتے ہیں, جب آپ کلچر کو, ہیریٹیج کو, ان چیزوں کو جب آپ دیکھتے ہیں, تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ what were the people, what it talks what was our past, what was our past. No matter آپ keeping apart aside their کون سا ریلیجن وہ فالو کرتے تھے, وہ تو بالکل بھی نہیں. اس پہ پاسٹ کیا ہے, اس سے ہمیں ایک ڈائریکشن ملتی ہے. اس کا آرکیٹیکچر دیکھیں, انجینئرنگ دیکھیں گے, یا اس کی جو لینڈ سیٹلمنٹ, ہم اس حوالے سے بھی اگر اس کو اسٹڈی کریں گے. آپ یہ اندازہ لگائیں کہ 11ویں سینچری میں یہ بنا ہے, اور دیکھیں کتنا بہترین بنا ہے, کتنا بیوٹیفل لگ رہا ہے. آج بھی انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ سوچ رہا ہے کہ شاید یہ ریسنٹلی بنا ہوگا. مطلب اتنی کاریگری ہوئی ہے, اتنا مطلب آرکیٹیکچر آپ دیکھیں, مطلب کتنا بہترین انہوں نے مطلب اس پہ کام کیا ہے. تو آج کا انسان اور اس زمانے کا انسان سوچ میں کتنی فرق, کافی فارورڈ تھے, اتنے فارورڈ تھے ہم. یس, بہت فارورڈ سے. ان کے پاس اتنا ٹیکنالوجیکلی ایڈوانسڈ وہ نہیں تھے, لیکن دے ویر مینٹلی ٹف. آپ بتائیں کہ اتنے بھاری پتھر جو ہے, یہ کیسے, وہ لوگ جو ایک متھ بھی ہے کہ وہ لوگ ہم سے بہت بڑے, وہ مطلب وشال ان کا جو ہیوی اسٹرکچر تھا, کیپنگ aside this thing, no matter اس زمانے کے انسان کا جو لائف اسپین جو تھا, دیٹ از کمپیریٹیولی اگر اسٹڈی کریں آج کے ٹائم میں کا جو انسان جو وہ بہت سمے تک زندہ رہ سکتا ہے, لائف ایکسپیکٹنسی زیادہ ہے وہاں. تو بتائیں کہ کیسے یہ پتھر, بھاری پتھر جو اٹھایا کرتے تھے. جو آپ نے کہا نا, یہ ایک کائنڈ آف میتھ, آلموسٹ ایوری ہاؤس ہولڈ میں یہ میتھ ہے کہ پانڈوز تھے, انہوں نے وہ بڑے بڑے پتھر اٹھاتے تھے. پانڈو یوزولی ہم یہاں پہ نا, جو ون ہو از ہیویلی بلٹ اینڈ ہو کین لفٹ, سو زیادہ جو بھاری وزن جو اٹھا کے, ہی از اے پانڈو. اٹس ناٹ لائک دیٹ. دے ور انٹیلیجنٹ پیپل. مطلب انہوں نے جب مان لو کہ انہوں نے یہ پتھر یہاں پہ لانا تھا, پہلے وہ اس مٹی کو جمع کرتے تھے. کریکٹ, مٹی کو جمع کرتے تھے, پھر ایک بڑا پتھر جو ہوتا تھا اس کو رول کرتے تھے, اسٹونز کو رول کرتے, پھر مطلب اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ طے پتہ ہے ان کو, یہ مطلب رول کر کے پہنچاتے تھے. پھر اور ایک لیئر اس پہ مٹی کی بناتے تھے, پھر اس کو دوسرے اسٹون کو وہاں پہ لاتے تھے. اور یہ اور ایک اس میں یہ بھی ہے کہ مطلب لیبر اس زمانے میں اویلیبل تھا, مطلب دے کوڈ یوز لارج نمبر آف پیپل فار کیرنگ ون اسٹون لائک دیٹ. سو ایسا, البتہ یہ جو ہم یہ میتھ ہی, میرے حساب سے تو میتھ ہی ہے کہ پانڈوز تھے, پھر ایک ہی بندہ وہ اٹھاتا تھا. جناب آپ بتائیں کہ بحیثیت استاد ہی آپ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن میں کام کرتے ہیں, آپ بتائیں کہ ہمارے جو سوشل سائنسز پڑھانے والے, جو ہسٹری پڑھانے والے جو ٹیچرس ہیں ہمارے اسکولس میں, ان پہ کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہے بچوں کے حوالے سے؟ دیکھیے, جب سے یہ نیو ایجوکیشن پالیسی آئی ہے, اٹس اے بیوٹیفل پالیسی, مطلب بہت زبردست ڈاکومنٹ آیا ہے نیشنل NEP 2020. اس کے حساب سے بھی, اور مطلب اگر ہم لاجک کامن سینس بھی لگائیں گے, بچے کو جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ
ایک فیلڈ دینا ہے. یو ہیو ٹو ایکسپوز ہم ان فیلڈس اس کو سکھانے کے لیے. کریکٹ. یہاں پہ آپ سوشل سائنس ٹیچر کو جب تک نہ یہاں پہ لا کے بچوں کو دکھائے, زبانی ان کو سمجھ میں نہیں آئے گا, ہوائی باتیں ان کو سمجھ میں ایسے نہیں آتی جب تک نہ آپ ان کو وزٹ کرائیں. جیسے ایسے آرکیولوجیکل سائٹس پہ یا جغرافی میں کوئی چیز آپ نے دکھانی ہے, کوئی بھی جغرافیکل ٹرم ان کو سکھانی ہے جو آپ کے پاس آس پاس اویلیبل ہے, یو کین ٹیک دم ٹو دیٹ پلیس. فیلڈ ورک پہ لے کے جانا, جیسے ہمارے پاس اسکول میں ICT لیبس ہیں سائنس کے لیے, سائنس والوں کے لیے, کمپیوٹر سائنسز کے لیے کمپیوٹرس ہیں, وہاں پہ وہ آڈیو ویژول ریپرزنٹیشن دکھا سکتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی واٹ اباؤٹ دی سوشل سائنس ٹیچر. سوشل سائنس ٹیچر کی سب سے زیادہ اس میں یہ بنتا ہے کہ وہ ان بچوں کو فیلڈ میں لے جائے. ہاں اب بہت ساری چیزیں ہیں کہ ہم نہیں کر پاتے ہیں, مطلب کچھ چیزیں روز تو نہیں کر پاتے, لیکن یو کین پلان اے وزٹ, مطلب نزدیکی جو ہسٹوریکل سائٹس ہیں, جیسے ہم ایک آدھ دن مہینے میں اگر ایک آدھ دن بیگ لیس ڈے بھی رکھ سکتے ہیں. بیگ لیس ڈے مطلب یس, اسٹوڈنٹس کم ٹو دی اسکول وداؤٹ دیئر بیگس اور آرام سے گیٹ ٹو نو دیئر کلچر, دیئر ہسٹری, دیئر ہیریٹیج, سائٹس. ایک سائنٹیفک ٹیمپر ڈیولپ ہو سکتا ہے, کوشچننگ سینس ڈیولپ ہو سکتا ہے, بچوں میں تھنکنگ ڈیولپ ہو جائے گی, ان میں سوال کرنے کی. یہی کوشچن جو آپ نے مجھے پوچھا کہ کیسے پتھر وہ یہاں لائیں گے, وہ یہ سوال پریکٹیکلی پوچھ سکتے ہیں استاد سے. اور بہتر میں لرننگ بائی ڈوئنگ اس کو ہم کہتے ہیں, we should take students to field works, especially social science teachers, کہ ان کو دکھانا ہے ہمیں یہ, مطلب تب جا کے وہ زیادہ اچھے سے اس کو سمجھ پائیں گے. ریاض سر آپ بتائیں کہ آپ کیسے اس سوشل سائنس بیک گراؤنڈ کے تو ہے نہیں, آپ سائیکولوجی بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتے ہیں, تو آپ بتائیں کہ اس کے ساتھ کیسے دلچسپی آپ کی بڑھ گئی, جیسے میں نے ہسٹری پڑھنا, کلچر پڑھنا, اینتھروپولوجی پڑھنا. جی سر, میں نے کہا کہ یہ مے بی اٹس ان بلٹ ان می, شاید کیونکہ کسی کو دیکھ کے نہیں ہوا, شاید یہ ہے جب میں کسی یہ چیزیں انسان کے پاس آلریڈی ہوتی ہیں. جی, جیسے میں کسی سائٹ کو دیکھتا ہوں تو مجھے اندر سے یہ ہو جاتا ہے کہ میں آئی گیٹ فیسینیٹڈ, آئی گیٹ انتھرلڈ, کہ مجھے وہ جگہ ایکسپلور کرنی ہے. میں کوئی بک پرانی دیکھتا ہوں تو اس پہ فوٹو دیکھتا ہوں تو یا مطلب بار بار دیکھتا ہوں. میں آج بھی والٹر لارنس کی کتاب کھول پہ کہ اس پہ جو فوٹوگرافس ہیں, مطلب اس زمانے کے جو وہ بوٹس کے, یا وہ کھول کے دیکھ کے میں خوش ہو جاتا ہوں. دیٹ مین میں مطلب یہ ہے کہ میں نے کسی سے ایسے نہیں, مے بی یہ میرے اندر تھا, اب آج یا مطلب کچھ سال پہلے یا 10-15 سال پہلے سے یہ جب سے خود میں آپ نے ایکسپلور کرنا, مے بی 10-15 years back, 10-15 سال I started exploring those things. جناب آپ وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم, اور زیادہ کوئی خاص اسپیشل میسیج دینا چاہتے ہو ہمارے ویورس جو اس وقت دیکھ رہے, خاص کر ینگ یوتھ کو ہم اس وقت ان کے ساتھ مخاطب ہو کے بات کر رہے ہیں, آپ کوئی خاص میسیج آج تو دیکھیے, اور خاص کر جو ہمارے جو ٹیچر اسٹوڈنٹس ہماری وابستگی, کیونکہ میں بھی بحیثیت ایک استاد ہی اپنا فریضہ انجام دے رہا, اپنا کام کر رہا ہوں. میں سمپل سی ایک میسیج دوں گا, سمپل. وہ یہ ہے کہ میں نے ایک بار پڑھا تھا ایک بک میں کہ اے پرسن ہو ڈزنٹ ریڈ گڈ بکس ہیز نو ایڈوانٹیج اوور دا پرسن ہو کانٹ ریڈ دیم. یعنی آپ پڑھو, جی, اگر آپ پڑھے لکھے ہو پھر آپ کتابیں نہیں پڑھتے ہو, آپ کا کوئی ایڈوانٹیج ہے ہی نہیں. مطلب آپ ایک ان پڑھ انسان اور آپ میں کوئی فرق نہیں ہے جب تک نہ آپ اچھی کتابیں پڑھیں گے. یوتھ مسٹ ریڈ, وی مسٹ ریڈ, ہمیں پڑھنا چاہیے. وی مسٹ ناٹ مطلب ایکٹ آن دا ڈائریکٹیوز گیون بائی ادرس. لوگ کچھ بھی کہتے ہیں ہمیں ماننا نہیں چاہیے, ہمیں خود سے ایکسپلور کرنا چاہیے, خود سے پڑھنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. جیسے ہم بہت ساری چیزیں کلیئر مجھے بھی ہوئی. جی, جب آپ پڑھیں گے, ریڈ کریں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا. اور آرکیولوجیکل سے سائٹس پہ آئیں, جس کو شوق ہے وہ آئیں, اور ہسٹری میں, کلچر میں, اپنے اس میں آپ دلچسپی رکھیں, ان چیزوں کو پڑھیں, کیونکہ وی پیپل, ہم لوگ جو کشمیری, جو ہم لوگ نو میٹر اگر ہم کلیم کر رہے ہیں کہ دیٹ وی آر فرام کشمیر, تو دوسرا پہلو بھی دیکھنا ہمیں, یہ ادر سائڈ آف دا سیم کوائن از کہ ہم لوگوں نے کتنا اسٹڈی کیا ہے. زیادہ سے زیادہ ہم نے اپنے ڈسٹرکٹ کو لے کے یا باقی جو جتنے بھی جو آس پڑوس کے جتنے بھی جگہ ہیں, جغرافی, ٹوپوگرافی اسٹڈی کرنی چاہیے, ہسٹوریکل ایسپیکٹ بھی اسٹڈی کرنا چاہیے. آپ جناب کتابوں کے بارے میں بات چلی تو تھوڑا سا زیادہ سے زیادہ ایک لاسٹ سوال یہ ہے کہ بکس کہاں سے پرچیز کرتے, کیونکہ میں نے ایک یہ چیز میں نے آبزرو کی کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ کی اگر بات کریں تو بارہمولہ مین ٹاؤن میں بھی وہاں پہ اس طرح کا کوئی, میری نظر میں کوئی ایسا بک شاپ ہے ہی نہیں. جیسے سری نگر میں ہے, گلشن بکس ہے, یا کشمیر بک ڈپو ہے وغیرہ, اس طرح بہت سارے پرومیننٹ بک شاپس, دے آر آلسو پبلشنگ دا بکس. مگر
बारामूला की बात करें, एक ज़माना था बारामूला वाज कॉल्ड एज गेटवे ऑफ कश्मीर। कश्मीर, यस। तो बारामूला में इस वक्त मेरी नज़र में मुझे लगता है जैसे चालको बुक स्टोर के नाम से एक चालको साहब हैं, वो भी एक टीचर थे, उन्होंने बहुत टाइम हमारे इधर नारवा में ही दिया है, वैसे उस्ताद उन्होंने काम किया है, मेरे नारवा की बात कर रहा हूँ। तो उनके बगैर या वहाँ पे जो बुक्स हैं वो सारी जो है उर्दू में उनके पास जो लिटरेचर काफ़ी सारा मौजूद है, लेकिन व्हाट अबाउट द अदर एस्पेक्ट की बारामूला में बुक्स अवेलेबल कहाँ से लाते हो आप? मैं ऑनलाइन ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। मैं ऑनलाइन, क्योंकि जैसे आपने कहा कि बुक्स नहीं मिल पा रही हैं, मैं नहीं है। लास्ट टाइम मैं एक बुक्स, मैं नाम नहीं पता नहीं, नहीं, मैं एक बुक शॉप पे गया, मुझे लेनी थी बुक एक लेनी थी मुझे, उसका नाम है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, पंडित जवाहरलाल नेहरू। मुझे वो जेल में लिखी, इलाहाबाद जेल में। मैंने वो लेनी थी, मैंने 2 चक्कर किए, लेकिन सर आज नहीं अवेलेबल है, परसों अवेलेबल नहीं है। देन आई केम टू द कंक्लूजन दैट कि अगर आपको ऑनलाइन पे मिल रहा है तो इजीली यू कैन गेट ऑनलाइन बुक्स। हाँ, अगर आपको यहाँ पे बुक शॉप्स पे नहीं मिल रही हैं, हालांकि हाँ हमारे पास है, जेको है, मतलब उनके पास किताबें हैं जी, लेकिन यू कैन गो थ्रू बल्क लिटरेचर, ऑनलाइन भी आप ला सकते हैं, ऑनलाइन पे बहुत सारी मिल सकती हैं। कोई खास बुक्स रिकमेंड करे जो पढ़ के आप दिल को छू गई, जो किताबें, कुछ 2-4 किताबों के नाम बोले ज़्यादा, देन वी विल वाइंड अप। एक ज़बरदस्त बुक है ट्यूसडेज विथ मूरे, एक स्टूडेंट और एक टीचर के बारे में बीच में एक इंट्रैक्शन है, वो है। या हमारे पास है ईगो इज़ द एनिमी, एक बुक करके एक बुक है। या हमारे पास है पावर ऑफ नाउ, एक बुक है। ये सेल्फ हेल्प बुक है। ये सेल्फ हेल्प बुक्स हैं, आप बहुत सारी बुक्स पढ़ सकते हैं। या गांधीयन फिलॉसफी आप पढ़ सकते हैं जी, मतलब बहुत सारी किताबें हैं, और भी बहुत सारी किताबें हैं। मेरे बैग में भी अभी 2-3 किताबें हैं, अभी भी मैंने एक और ऑर्डर कराई है, अभी उसका फ़ोन आया था। सो किताबें आप जब पढ़ना शुरू करेंगे आपको खुद में पता चलेगा कि आप। जॉन इलिया कहते हैं इन किताबों में एक रमज़ है, जिस रमज़ का मारा हुआ जहन मुज़्दए इशरत अंजाम नहीं पा सकता, ज़िंदगी में कभी आराम नहीं पा सकता। एक और बात लास्ट पे मैं कहूँ कि जब आप किताबें पढ़ते हैं और बेसिकली आप उनके साथ टॉक कर रहे होते हैं, जिस ऑथर की किताब आप पढ़ रहे हैं आप उसके साथ बात कर रहे होते हैं। दैट मीन्स वो स्कॉलर खुद है वो। जब आप वो किताब पढ़ेंगे दैट मीन्स आप में भी उसका वो एटीट्यूड, उसका थोड़ा सा आप उसका गेन कर सकते हैं। बहुत सारे मेहनत करनी पड़ती है इस किताब, मतलब किताबी शक्ल देने के लिए। और वी शुड प्रेफर कि फिजिकल बुक हम पढ़ें, हार्ड कॉपीज पढ़ें। मतलब ऑनलाइन तो आंखें भी खराब होती हैं, टेस्ट नहीं आता जितना एक फिजिकल बुक में पढ़ के आता है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करके। पहली मुलाकात है तो बहुत अच्छा लगा, इंशाल्लाह आगे भी मिलते रहेंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपका भी शुक्रिया अपना कीमती वक्त निकालने के लिए। अस्सलाम वालेकुम।